وہ آپ کو پتہ پڑ جائے گا کل پرسو کے کس نے کیا. بہرحال وہ آزاد امیدوار کی حیثیت سے حصہ لے رہے ہیں. نہیں, کس کے کاغذات نامزدگی جمع کیے ہیں, آزاد حیثیت سے انہوں نے کیے ہیں یا پارٹی کا کوئی ٹکٹ وغیرہ کا کام؟ دیکھیے جی, میں سابقہ وزیر اعظم انور اللہ کاکڑ کی جانب سے اتھارٹی لیٹر لے کر آیا تھا اور یہاں ان کے کاغذات نامزدگی جمع کروائیں بحیثیت آزاد امیدوار کے. تو بس ابھی ہم جمع کرا کر, اور پہلے کاغذات انہیں کے جمع ہوئے ہیں تو انشاءاللہ ہر چیز کمپلیٹ ہے, تو دیکھیں گے. امید ہے کہ الیکشن میں وہ فاتح رہیں گے.